دورنا القرآن وديننا الإسلام، أركانه الجليلة دعائم الفضيلة. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، اور بے شک ہم نے آسان کیا قرآن نصیحت کو، پھر ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا؟ How great is the Quran, our religion is Islam. Five noble pillars upholding what is virtuous. To make the testimony is the base of the faith, and the fast and the prayer, the pilgrimage and charity. Surah Al-Ma'idah. اگلی سورت، یہ بھی مدنی سورت ہے اور اس کا بھی موتد بھی حصہ 6 ہجری میں یا 7 ہجری میں نازل ہوا ہے، لیکن متفرق احکام جو ہیں مختلف موقعوں پر نازل ہوئے ہیں. اب ذرا اس کا مرکزی مضمون ہم پڑھ لیتے ہیں یہاں سے. آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ حتمی شریعت کے احکام پر صدق دل سے عمل درآمد کے لیے امت مسلمہ کا یہودیوں اور عیسائیوں کے طرز عمل سے واقف ہو کر اس سے اعتراض کرنا ضروری ہے. اسلام میں سیکولرزم کی کوئی گنجائش نہیں. اچھا، اب سن لیجئے، سورۃ المائدہ وہ سورت ہے جس میں اللہ کی فوجداری قانون کی وضاحت کی گئی. فوجداری، کرمنل کوڈ، اسی سورت میں بتایا گیا ہے کہ چور کے ہاتھ کاٹے جائیں گے. اگر پاکستان کی پارلیمنٹ ایسا قانون پاس کرتی ہے، نہیں جی یہ چور کی سزا ہاتھ کاٹنا بہت بری سزا ہے، اس کے بجائے ہم ایسا کرتے ہیں چور کو 5 سال جیل میں ڈالتے ہیں، 10 سال جیل ڈال دو، یہ قانون، اگر اللہ کے قانون کے مقابل میں کوئی قانون آپ بناتے ہیں تو آپ شرک فی التشریع، شرک فی الحاکمیت کے جرم کے مرتکب ہو جاتے ہیں. اسی صورت میں بتایا گیا ہے جان کے بدلے جان ہے، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، دانت کے بدلے دانت، کان کے بدلے کان، اور زخم کا بدلہ لیا جائے گا. والجروح قصاص. اسی صورت میں بتایا گیا ہے کہ ایک آدمی کو قتل کرنا پوری انسانیت کو قتل کرنے کے برابر ہے، اور ایک آدمی کو زندگی دینا پوری انسانیت کو زندگی دینے کے برابر ہے. اسی صورت میں بتایا گیا کہ اللہ جو ہے صرف نماز کا حکم نہیں دیتا، روزے کا حکم نہیں دیتا، وہی اللہ ہے جس نے نماز کا حکم دیا، زکات کا دیا، حج کا دیا، روزے کا دیا. اسی اللہ نے چور کو ہاتھ، چور عورت اور چور مرد دونوں کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا گیا، دونوں کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا ہے، وہی اللہ ہے، یہ اللہ الگ نہیں ہے. دیکھو بات کو سمجھو، وہ اللہ جو زمین آسمان کا پیدا کرنے والا ہے، اسی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجا، اسی نے قرآن کو نازل کیا، اسی نے نماز کا حکم دیا، اسی نے حلال و حرام کا حکم دیا، اسی نے حکومت کے فوجداری احکام دیے. اسی صورت میں کہا گیا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہ کافر ہیں، جو اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہ فاسق ہیں، جو اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہ ظالم ہیں. أُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، أُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. تو جو عدالت میں، سن لیجئے، عدالت کے جو جج ہیں، اگر وہ قرآن اور حدیث کے خلاف کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو پھر وہ کافر، ظالم اور فاسق بن جائیں گے. تو عدالت کی کرسی اتنی آسان کرسی نہیں ہے. اچھا جی، اب ذرا اس کے نظم پر ہم غور کرتے ہیں. آیت نمبر 1 سے 11 تک تکمیل شریعت کے احکام ہیں. اسی پیراگراف میں کہا گیا الیوم اکملت لکم دینکم وردیت لکم الاسلام دینا، آج تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا گیا ہے. قرآن کی سب سے آخر میں نازل ہونے والی آیت، یہ جو آخری حج کے موقع پر نازل ہوئی، یہ آیت جو ہے
اسی پہلے پیراگراف میں سورہ مائدہ کے اندر ہے. اس کے بعد دوسرے پیراگراف میں یہودیوں اور عیسائیوں کے خلاف فرد جرم بھی ہے اور نصیحت بھی ہے. تو انہیں بتایا گیا ہے کہ جب ان سے کہا گیا تھا حضرت بنی اسرائیل سے کہ جاؤ امالکہ کے خلاف لڑو, تو انہوں نے کہا تھا انت وربک فقاتلا انا ہاہنا قائدون, آپ اور آپ کا خدا جا کر لڑیں, ہم تو یہاں بیٹھے رہیں گے. یہ بنی اسرائیل وہ قوم تھی جو حضرت موسیٰ کو تکلیف دیتی تھی, حضرت موسیٰ کی نافرمانی کرتی تھی, اسی لیے ان کے بارے میں کہا گیا لم تؤذوننی, اور وہ کہا گیا ولا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ, اے مسلمانوں تم لوگ یہودیوں کی طرح نہ ہونا جنہوں نے اپنے رسول موسیٰ علیہ السلام کو تکلیف پہنچائی تھی, تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہ کرنا. اس کے بعد تیسرے پیراگراف میں آیت 33 سے 50 تک اسلام کے فوجداری قوانین, اللہ کی تشریعی حاکمیت اور قصاص وغیرہ کے احکام ہیں, وہی جان کے بدلے جان اور ناک کے بدلے ناک اور والجروح قصاص اور چوری کی سزا. چوتھے پیراگراف میں عیسائیوں اور یہودیوں کے جرائم اور پھر مسلمانوں کو ہدایات دی گئی ہیں. پانچویں پیراگراف میں متفرق احکام ہیں. اچھا جی, یہاں ایک بات میں بتا دوں, آیت نمبر 72 72 اور 73 توجہ سے سنیے. جب قرآن نازل ہوا عیسائیوں کے دو فرقے تھے, عیسائیوں کے دو فرقے تھے, توجہ سے سنیے بات, بہت اہم نقطہ بیان کر رہا ہوں. پہلا فرقہ یہ کہتا تھا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح, مسیح ہی اللہ ہے, اللہ ہی مسیح ہے, یعنی اللہ جو ہے ایک انسانی شکل میں دنیا کے اندر آیا. اس عقیدہ کو کہتے ہیں حلول کا عقیدہ, حلول کہیے پڑھیے, اور انگریزی میں کہتے ہیں انکارنیشن, یعنی اللہ تعالیٰ انسانی جسم کے اندر ظاہر ہوا, انسانی جسم کے اندر ظاہر ہوا. بدقسمتی سے مسلمانوں میں بھی جو بدبخت پیدا ہوئے انہوں نے بھی حلول کا دعویٰ کیا, اور انہوں نے کہا اس میں سب سے پہلے یہ جو عقائد پیدا ہوئے یہ اسماعیلیوں نے پیدا کیا, اور اسماعیلیوں کا جو 16واں امام ہے, 16واں جو امام ہے حاکم بھی امر اللہ, اس نے مصر میں یہ دعویٰ کیا کہ میں خدا ہوں اور اللہ جو ہے میرے اندر داخل ہو گئے, میں خدا ہوں, یعنی انسانی گوشت پوشت کے جسم میں اللہ جو ہے ظاہر ہوا. حلول کہتے ہیں حل ہو گیا, اس میں اللہ جو ہے انسان میں حل ہو گیا, حلول کا عقیدہ. تو یاد رکھیے کبھی مخلوق خدا نہیں بن سکتی, خدا جو ہے مخلوق نہیں بن سکتا, مخلوق خدا نہیں بن سکتی. تو اللہ نے کیا کہا, ان لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح. تو ایک فرقہ یہ تھا. دوسرا فرقہ عیسائیوں کا یہ تھا, وہ یہ کہتا تھا کہ تین لوگوں کے مجموعے کا نام اللہ ہے, وہ یہ کہتے تھے 1 + 1 + 1 = 1. سمجھ گئے بات, ریاضی سمجھ میں آتی ہے آپ کو, 1 + 1 + 1 تو کتنے ہوتے ہیں, 3 ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, 1 + 1 + 1 مل کے 1 ہوتے ہیں.